عنوان ہے بنام تنزیلا. ہاں نہیں سیکھے انداز زمانے کے, اس کا ٹاپک ہے ہاں نہیں سیکھے انداز زمانے کے. کھرا جانچنا کھوٹا پہچاننا, سچ پرکھنا جھوٹ پہچاننا, نہیں پاس لے رہے یہ ترازو زمانے کے. کسی نے جیسا کہا ویسا ہی مان لیا, کسی نے جیسا کہا ویسا ہی مان لیا, خود کو مطمئن کر کے اسے حرف آخر مان لیا. ہاں رسم و رواج ہوں یا ریت و روایت ہوں, لازم ہے زندگی میں میں جانتی ہوں مگر, رسم و رواج ہوں یا ریت و روایات ہوں, لازم ہے زندگی میں میں جانتی ہوں مگر, میانہ روی سیکھی نہیں اور ریاکاری آتی نہیں, میانہ روی سیکھی نہیں اور ریاکاری آتی نہیں. محبت ہے عروج پر اور نفرت ہے کسی سے نہیں. ہاں بنتے ہوا ہوئے